رسول اللہ میں I want to sacrifice my own میں اپنے آپ کو آپ کے نام کے اوپر قربان کرنا چاہتا ہوں کہ تیرے نام سے جہاں فدا نہ بس ایک جہاں دو جہاں فدا There is no question of one soul, question of both worlds, this world and that world. Both worlds, dono jahan ko, Ya Rasulallah, main chahta hoon ki aap ke upar qurban karu. Karu tere naam pe jaan fida, na bas ek jaan do jahan fida, do jahan se bhi nahi idhara. Kaise Ya Rasulallah, دونوں جہان اگر میں قربان کر دوں آپ کے اوپر تو میرا دل بھرا نہیں میری تمنا not fulfilled my wish میری تمنا جو ہے اور پوری نہیں ہوئی تو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا کروں کیا کروں جہاں نہیں اگر مجھے اگر جہان ہوتا میشن ہے میشن اگر یہ ورلڈ ہوتا تو یہ سب کچھ اے اللہ کے آخری رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں سب کچھ آپ کے اوپر قربان کر دیتا میرے عزیز و میرے دوست اعلی حضرت نے محبت کی محمد رسول اللہ سے محبت کی تمام اولیاء کاملین سے حضور غوث العظم رضی اللہ تعالی عنہ سے یہی وجہ ہے کہ اللہ نے ان کو یونیک بنا دیا میں ان کی باتیں کیا کیا بیان کروں آپ سے آپ نے یہ تو سنا ہوگا کہ ایک عالم He knows very well Quran, he knows very well Hadith, Fiqh, Grammar, Nahw, Sarf, Maani, Bayan, this and that, etc. Lekin ek alim aisa ho jo mathematics bhi janta ho, geography bhi janta ho, history bhi janta ho, science bhi janta ho, فلسفہ بھی جانتا آؤ آئزک نیوٹن آپ جانتے ہیں نیوٹن کو اگر اسکول سے آپ کا تعلق ہے تو آج کی دنیا کا میرے دوست فادر آف دی سائنس سائنس کا بہت بڑا آئزک نیوٹن 1727 میں وہ مر گیا اس نے سائنس کو ویسٹرن کنٹریز میں پوری دنیا میں پیش کیا ہے کوئی اس دنیا میں ایسا عالم جو نیوٹن کو چیلنج کرے محلہ سوداگران میں ایک شخص بیٹھا ہوا غوث العظم کا نام لیوا امام احمد رضا جانتے تو انہوں نے کیا کیا اتنا ٹائم نہیں کہ میں یہ اس مسئلے میں آپ کو زیادہ بتاؤں اصل میں ہوا یہ کہ نیوٹن انگلینڈ سے بھاگ کر کے ایک بیماری پیدا ہوئی اور ایپل گارڈن میں چلا گیا ایپل گارڈن میں نیوٹن بیٹھا ہوا تھا تو اوپر سے ایک ایپل نیچے گیا تو اس نے جو دیکھا کہ ایپل اوپر سے نیچے گرا وہ لکھتا ہے تو اس کو یہ معلوم ہوا اس نے یہ سمجھا کہ یہ ایپل اوپر سے نیچے کیوں آیا دیکھیں تو وہ یہ کہتا ہے کہ زمین کے اندر کیچنگ پاور زمین کے اندر کیونکہ کیچنگ پاور ہے اس لیے زمین نے اس ایپل کو کیچ کیا اس لیے وہ ایپل اوپر سے نیچے آ گئی اب میرے دوستو اس پر میں زیادہ نہیں کہنا چاہتا کیونکہ ٹائم نہیں ہے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں
کہ دیکھو اس شخص کو یہ سائنس کا سب سے بڑا امام ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس سے پہلے اس نے کسی چیز کو گرتے ہوئے نہیں دیکھا, اس کو اس سے پہلے معلوم نہیں تھا کہ اوپر سے نیچے کیسے چیز آ گئی اور نیچے سے اوپر کیسے گئی. قوت جاذبہ اعلی حضرت نے فرمایا کہ ظالم اس کی قوت اس پر آپ کا قلم چلا اور آئے جو آپ نے آرام کیا اور کہا کہ تم نے ایک سیب کو ہی دیکھا تو سیب کو دیکھ کر ہی تمہیں یہ سب بات سمجھ میں آئی. اب دیکھو اعلی حضرت نے میرے دوستو اس آئزک نیوٹن کو پکڑا ہے ایک جگہ, سبحان اللہ, ایک جگہ کئی جگہ, کہا کہ آئزک نیوٹن یہ لکھتا ہے کہ اگر تم زمین کو پریس کرو, یہ جو ورلڈ ہے, یہ جو پوری دنیا کی جو ارتھ ہے, ارتھ کو تم اگر پریس کرو تو اب آپ سوچئے یہ کتنی سینس لیس بات ہے کہ آپ یہ جو پوری دنیا کا جو سینڈل اور یہ جو بال کی طرح آپ کو پوری دنیا نظر آتی ہے, پوری دنیا کا جو ارتھ نظر آتا ہے, تو اس کو آپ کیچ ایک مٹھی میں کیسے آپ لیں گے اور اس کو کیسے پریس کریں گے. نیوٹن کہتا ہے کہ اگر تم اس ارتھ کو پریس کرو اور اتنا پریس کرو کہ اس میں کوئی ہول باقی نہ رہے, کوئی ہوا باقی نہ رہے, تو یہ پوری دنیا کی زمین جو ہے وہ ایک انچ ہو جائے گی. اس نے لکھ لیا. اعلی حضرت کہتے ہیں کہ کوئی بے وقوف سے جا کر پوچھے کہ ظالم یہ سینسلیس بات کا بنا ہے تو, یہ پوسیبل ہے کہ پوری دنیا کو, پوری دنیا کے ارتھ کو پریس کیا جائے اور اتنا پریس کیا جائے کہ پوری دنیا ایک انچ میں ہو جائے؟ کہتا ہے کہ کوئی نیوٹن سے جا کر پوچھے کہ یہ بات وہ ہے جو سینس لیس ہے اور غلط ہے. میرے عزیزو, میرے دوستو, آج کی دنیا میں ایک ہی شخصیت تھی جو نیوٹن کو بھی چیلنج کر سکتی تھی اور دنیا کے بڑے سے بڑے فلسفی جب امام احمد رضا کے پاس آئے تو وہ ہار مان گئے. میرے دوستو, یہ مولوی لوگ بیچارے جی پانچ وقت, بات کیجیے گا, میں سنیوں کی میں برائی نہیں کرتا, یہ بدعقیدہ لوگ یہ صرف دو وقت کی نماز پڑھا کر سمجھتے ہیں کہ ہم سب کچھ بن گئے اور وہ پھر اعلیٰ حضرت کے خلاف باتیں کرتے ہیں. سنو, ارے اعلیٰ حضرت کے خلاف نہیں, آج بھی دنیا محمد رسول اللہ کے خلاف بات کرتی ہے, تو اس سے ہمارے نبی کا کیا ہے؟ غوث پاک کے خلاف بات کرتی ہے, خواجہ صاحب کے خلاف بات کرتی ہے, تو اپوزیشن کی وجہ سے ان بزرگوں کی ریسپیکٹ میں کوئی بھی کمی نہیں. کیوں کہ عقل ہوتی تو خدا سے نہ لڑائی لیتے. سبحان اللہ, عقل ہوتی تو خدا سے نہ لڑائی لیتے. یہ ایمان کا جواب دیکھو, یہ ادھر ادھر کی بات کر کے لوگوں کے دماغ کے اندر شک کو شبہ ڈالنا, میرے عزیزو, میرے دوست, آپ سن لی اور سوچ لو کہ جب تمہارا مخالف ہے تو اپنے مخالف کی بات سنتے کیوں؟ جب آپ کو معلوم ہے کہ یہ آپ کا مخالف, میں ایک بات آپ سے کہتا ہوں, آپ کا گیٹ, آپ کا دروازہ, اللہ اس کو سلامت رکھے, لیکن آپ اپنا دروازہ دوستوں کے لیے کھولتے ہیں یا دشمنوں کے لیے؟ جی, جب کوئی آدمی آئے گا تو ویلکم کرے گا تو پہلے آپ ریکگنائز کریں گے کہ آپ کا دوست ہے یا دشمن. اگر معلوم ہو کہ یہ دشمن ہے تو دشمن کے لیے دروازہ نہیں کھولا جاتا, دشمن کی بات نہیں کی جاتی, دشمن کو ویلکم نہیں کیا جاتا, دشمن کو سروائیو اور سروس نہیں کی جاتی. میرے دوستو, یہ تو ایک دنیا کا دشمن ہے, اور آپ کے دین کا کوئی دشمن ہو, غوث پاک کا دشمن ہو, میں یہ نہیں کہتا کہ آپ لڑیے, نہیں, لڑنے کا موقع نہیں, آپ اللہ اللہ کرنے چاہیے بھائی, تمہارا, تم دیکھو اپنا, مائنڈ یور
business, I mind my business. Wow. ये एक सिंपल वे है, इसमें यानी इसकी जरूरत नहीं है मेरे दोस्तों। आज की दुनिया में मुनाजरा मुकाबला और झगड़ा और लड़ाई इसकी जरूरत नहीं। आज का वक्त मेरे दोस्तों इस बात की इजाजत नहीं देता। हाँ, अपनी इस्लाह कीजिए, नमाज पढ़िए, रोजा रखिए, हज कीजिए, ज़कात दीजिए, अपने दीन के लिए काम कीजिए। आज की बेकार बातों में प्लीज डोंट वेस्ट योर टाइम, डोंट वेस्ट योर एनर्जी। आप अपना टाइम अपना दिमाग क्यों ये इन बातों में रखने की। ये मौलाना साहब फला ने यह कह दिया, अरे भाई फला ने यह कह दिया, देखो कि हुई वो कौन है। अगर वो मुखालिफ है आप सोचिए, आप गौर कीजिए कि क्या अबू जहल से आप ये उम्मीद रखते हैं कि वो मोहम्मद रसूलुल्लाह की तारीफ करेगा। अबू जहल तो कभी मोहम्मद रसूलुल्लाह की तारीफ नहीं करेगा। अबू अब मोहम्मद रसूलुल्लाह की रिस्पेक्ट इज्जत के लिए उसे दीन चाहिए, फारूक आदम चाहिए, उस्मान अली चाहिए, अली चाहिए। सुनो सुनो, आला हजरत ने इसीलिए तो कहा कि वो क्या जानेगा फजले मुर्तजा को। वो अली की तारीफ नहीं कर सकता, वो अली की शान बयान नहीं कर सकता। वो क्या जानेगा फजले मुर्तजा को जो तेरे फजल से जाहिल है यागो। मौलाजी के जानने वालों मानने वालों हम सारे मुरीद हैं। हमारे कादरी चिश्ती नक्शबंदी सौरबंदी साबरी जितने सबका सिलसिला कहते हैं कि वो क्या जानेगा फजले मुर्तजा को जो तेरे फजल से जाहिल है यागो। जो आपको नहीं जानता वो हजरत अली को क्या जानेगा, जो अली को नहीं जानता वो उस्मान को क्या जानेगा, जो उस्मान को नहीं जानता वो उम्मत को क्या जानेगा, जो उम्मत को नहीं जानता वो सिद्दीक को रजी अल्लाह तआला अन्हु को क्या जानेगा। और फिर सुनिए ये चिश्ती सोहरवर्दी नक्शबंदी, देखो बड़ी सीधी बात आला हजरत जो बात हक है, ये चिश्ती सोहरवर्दी नक्शबंदी हर एक तेरी तरफ आयल है यागो। जिसे देखो जी, आपके यहाँ आज क्या ग्यारहवीं शरीफ है? अच्छा ग्यारहवीं शरीफ है आपके यहाँ, आप साबरी हैं ग्यारहवीं शरीफ है। हाँ साहब, आप चिश्ती हैं ग्यारहवीं शरीफ है, नक्शबंदी हैं ग्यारहवीं शरीफ है। क्योंकि वो जानते हैं कि जो वली कबल थे या बाद हुए या होंगे, जो वली कबल थे या बाद हुए या होंगे, सब अदब रखते हैं दिल में मेरे आका तेरा, सब अदब रखते हैं दिल में मेरे आका तेरा। मेरे अजीजों मेरे दोस्तों, चूंकि आला हजरत ने सारे वलियों का अदब किया इसलिए सारे सिलसिले के मानने वाले आला हजरत का अदब करते हैं। मेरे अजीजों मेरे दोस्तों, बात ये चल रही थी कि सुन्नियों को मिलजुल कर काम करना चाहिए। ये सिलसिले जो मेरे दोस्तों, ये सिलसिले मिलाने के लिए हैं, ये सिलसिले अलग करने के लिए नहीं है। अगर कोई शख्स ये समझता है कि जी ये खुश्तर साहब आ गए इनका सिलसिला कुछ और है और फना साहब आ गए उनका सिलसिला कुछ और है, तो मेरे दोस्तों वो बेचारा न तरीकत को समझता है न शरीयत को समझता है। वो बेचारे को कुछ मालूम ही नहीं। सुनो, तरीकत की इब्तिदा कहां से होती है? अब मैं आपसे अर्ज करूं, अब तरीकत की थोड़ी सी गुफ्तगू हो जाए। तरीकत की इब्तिदा कहां से होती है? तरीकत की मेरे दोस्तों स्टार्टिंग ये है कि यू बिलीव, आप ये यकीन करें, यू नो, आप ये जाने कि दैट यू आर नथिंग। वी बिलीव, वी नो दैट वी आर नथिंग।
ہم یہ جانے اور یقین رکھیں کہ ہم کچھ نہیں ہیں. اگر میرے دوستوں کوئی اپنی زبان سے یہ کہتا ہے کہ آئی ایم دس اینڈ آئی ایم دیٹ آئی ایم سو اینڈ سو, وہ میرے دوستوں طریقت کے اداؤں سے واقف نہیں ہے. بالکل جی, جب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے تواضع کی تعلیم دی, جب ہمارے آقاؤں نے تواضع کی تعلیم دی, تو جب ان لوگوں نے تواضع کی تعلیم دی تو ہم کون ہوتے ہیں یہ کہنے کے لیے کہ جی ہم یہ ہیں اور وہ ہیں؟ ارے ہم کچھ نہیں ہیں, ہم صرف اتنے ہیں کہ اللہ کے نیک بندوں کا دامن ہمارے ہاتھوں میں. اللہ اللہ اعلی حضرت امام اہل سنت امام احمد رضا خان قادری رحمت اللہ تعالی علیہ. اب سنیے ایک واقعہ میں آپ کو بتاتا ہوں. سید صاحب تو کچھ زیادہ بتائیں گے, بہرحال مجھے ان کے والد سے یہ روایت پہنچی ہے اس لیے مجھے زیادہ حق ہے کہ میں یہ بتاؤں. سنیے, اعلی حضرت اجمیر گئے, اعلی حضرت اجمیر گئے, اور اعلی حضرت ظاہر ہے کہ اعلی حضرت میرے دوستو صرف قادری نہیں ہے, وہ چشتی بھی ہے, نقشبندی ہے, وہ مجمع البحرین سارے سلاسل کی اجازت انہیں حاصل. یہ اور بات ہے کہ انہیں شغف اور محبت آدمی میرے دوست ایک کا ہو کر رہتا ہے. بے شک جی, اس لیے ایک کا آدمی جو ہو جائے بس بات بن جاتی ہے. بے شک, اور آپ جانتے ہیں عشق اور محبت کے اندر پارٹنرشپ نہیں ہے. بے شک, بس ایک کا ہو جاؤ بس بات ختم ہو گئی. حضور غوث العظم سے انہیں عقیدت اور عشق ہے لیکن وہ سب کے غلام ہیں. ان کے والد ماجد رحمت اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اعلی حضرت آئے اجمیر شریف, لمبی بات ہو جائے اللہ اکبر, اجمیر شریف آئے تو ظاہر ہے کہ اجمیر شریف میں ایک طریقہ ہے, ایک ادب ہے کہ ہم حضرت مولانا سید حسین علی قادری رضوی وکیل جاورا, یہ جاورا کے سادات سے ان کا تعلق ہے, اور حضرت کے موری سے اعلیٰ حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے بالکل سامنے حجر شریف میں ان کا مزار اقدس ہے. تو حضرت صاحب دادا سید مولانا سید حسین علی قادری رضوی اعلیٰ حضرت کے مرید ہیں, وہ حضرت وہاں تشریف لے آئے, حاضر ہوئے, اور وہاں طریقہ یہ ہے کہ جب ہم لوگ جاتے ہیں تو کوئی نہ کوئی قلیدِ بردار اور خواجہ غریب نواز کے آستانے سے تعلق جو ہوتا ہے ان کے تھرو ہم حاضر ہوتے ہیں. یہ ادب ہے. اعلیٰ حضرت پیر ہیں اور حضرت حسین علی صاحب قادری رضوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ وہ مرید ہیں, لیکن بہرحال حضرت وہاں تشریف لے آئے اور وہ اعلیٰ حضرت کو اپنے شیخ کو لے کر کے اور خواجہ غریب نواز کے آستانے پر. آپ سنیے اس صدی کا مجدد قادری غوث اعظم فنافل غوث خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ کے مدار پر حاضر. پہلے آپ نے جا کر کے فاتحہ وغیرہ پڑھی, لوگوں نے کہا کہ صاحب یہ کون شخص ہے جو آیا ہے اور یہ فاتحہ وغیرہ پڑھ رہا ہے. جب آپ نے فاتحہ وغیرہ فارغ ہوئے تو آپ کے والد ماجد سے انہوں نے فرمایا کہ سید صاحب اب آپ کا جو یہاں طریقہ ہے اس کے مطابق میری حاضری کرا دیجیے. اللہ, خود تو حاضر ہو گئے, اب آپ حاضری کرا دیجیے. وہ ظاہر لے کر گئے, یہ فقیر قادری بھی حاضر ہوا اور صاحبزاد صاحب یہاں موجود ہیں, میں بھی ان کے زیر سایہ وہاں امرا شریف پہ حاضر ہو گیا, انہوں نے میری حاضری کرا دی, ان کے والد ماجد نے اعلیٰ حضرت کی حاضری کرا دی تھی. اللہ اکبر, وہ اعلیٰ حضرت کے مرید تھے, وہ گئے اور انہوں نے بالکل اسی طرح سے آستانے پر بیٹھے رہے اور انہوں نے اعلیٰ حضرت کے سر کے اوپر چادر رکھی, اور جو طریقہ ہوتا ہے محبت کا وہ سب کچھ ہوتا رہا اور آپ چپ کے کھڑے رہے. جب سب کچھ ہو گیا تو اخیر میں
جو آپ کی زبان سے نکلا سنو میرے دوست آپ سب مرید ہیں سارے لوگ یہاں مرید ہیں الحمدللہ سنو اعلی حضرت کی زبان سے کیا نکلا جب سارا یہ سلسلہ ہو گیا حاضری بھی ہو گئی آپ کے سر کے اوپر چادر بھی رکھ دیا گیا تو آخر میں آپ نے فرمایا یا غوث اعظم شیئن للہ اللہ اب سارے مجھے مجاور حیران ہو گئے اللہ اکبر خواجہ خواجگار خواجہ غریب نواز کا مزار ہے ساری دنیا یہ کہہ رہی ہے یا خواجہ یا خواجہ یا خواجہ یا خواجہ بگیتا میں بلا افتاد کشتی اور مدد کن یا معین الدین اور مدد کن یا معین الدین یا معین الدین ساری دنیا یہ کہہ رہی ہے اور یہ ایک امام احمد رضا ان کی زبان سے یا شیخ یا غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی شیخ اللہ میرے عزیز و میرے دوستو جب انہوں نے یہ کہا تو ان کے والد ماجد جو دوسرے مجاور تھے انہوں نے کہا کہ تم ہمارے شیخ کو جانتے ہو ان کی رسائی خواجہ کی بارگاہ میں ہوئی خواجہ غریب نواز کی زیارت سے یہ مالا مال ہوئے اور اس وقت ان کی نظر غوث اعظم پر ہے اور یہ سمجھ رہے ہیں یقین کر رہے ہیں کہ یہ سب کچھ کارن ہے غوث اعظم کا کیونکہ یہ ایک کے ہاتھ میں بک چکے ہیں اور جس کے ہاتھ میں جو بکتا ہے اسی کا نام اس کی زبان پر ہوتا ہے میرے عزیزو میرے دوستو اس کے امداد شرکت کا قائل نہیں اس کے امداد شرکت دیر از نو پارٹنرشپ ان لو نو پارٹنرشپ اس کے امداد شرکت کا قائل نہیں یا زمانے کا بن یا محمد کا بن یا زمانے کا بن یا محمد کا بن اعلی حضرت چونکہ غوث اعظم کے شروع ہی سے ہیں وہ فرمات ان کی زبان سے میرے دوست کیوں کہ غوث اعظم کا جہاں بھی وہ گئے غوث اعظم کا فیضان تھا یہی وجہ ہے کہ میرے دوستو وہ قادری ایسے ہیں کہ وہ چشتی بھی ہیں نقشبندی بھی ہیں سہروردی بھی ہیں انصاری بھی ہیں میرے عزیز و میرے دوست جمعہ کا دن فرائیڈے تو ان کی فائٹ سفر المدفر 1340 ہجری نون ٹائم 1:56 PM آپ سوچئے کہ 1 PM 1:56 PM سفر المظفر فرائیڈے اعلی حضرت دنیا سے تشریف لے جائے فرمایا اوپن دی واچ گھڑی کو کھول دو گھڑی سامنے رکھو پٹ واچ ان فرنٹ آف می سامنے گھڑی رکھو 1:56 PM اور آپ نے کہا حامد میاں پڑھو سورہ یاسین پڑھو آپ نے کبھی ایسی موت دیکھی ہے ارے بھائی مرنا تو موت تو ایسی چیز ہے کہ موت کا نام سن کر آدمی ایک ہفتہ پہلے بے ہوش ہو جاتا ہے بڑے بڑے طاقتور لوگوں کو دیکھا موت اللہ ہو کر مگر یہاں 1:56 2:38 پہ روح نکلنے والی 2:38 پاس پہ روح نکلے گی اور 1:56 پہ اچھا فرمائے حامد میاں اور وہ سبھی لوگ گھبرائے ہوئے تھے پریشان ہو گئے وہ ادھر کچھ وضو کرنے کے لیے گئے تھے تو دوسرے صاحبزادے مفتی اعظم سامنے
فرمایا کہ مصطفیٰ میاں اب دیر کیوں ہے، سورہ یاسین سورہ عراق پڑھو، انہوں نے پڑھنا شروع کیا. ظاہر ہے کہ جس کا باپ مجدد ہو اور وہ دنیا سے جا رہا ہو تو وہ لوگ کانپ رہے تھے، ساری دنیا اہل سنت یقین ہو رہی تھی، پریشان تھے کہ یاد رہا یہ کیا ہو رہا ہے. وہ کانپتے ہوئے پڑھنا جو شروع کیا تو پڑھتے پڑھتے کچھ ایک آدھ لفظ کچھ نکلا نہیں، کچھ گھبراہٹ میں رہ گیا، تو اعلیٰ حضرت نے آنکھیں کھول دیا اور فرمایا کہ مصطفیٰ میاں اس کو پھر پڑھو. یہ ہے میرے دوستو ہمارے مجدد کا انتخاب اور وصال. سبحان اللہ. 156 پاس 1. قرآن آپ نے سنا، سورہ یاسین شریف اچھی طرح سنا، اور یہ صبح سے میرے دوست تیاری ہو رہی ہے، اور وہ تو میرے دوست زندگی بھر اسی کی تیاری کرتے رہے. ان کا تو حال یہ ہے کہ انہیں مانا انہیں جانا، نہ رکھا غیر سے کام. انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام. للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا. پوری تیاری ہو رہی ہے، قرآن پڑھا جا رہا ہے، غلطی جو ہوئی تو آپ نے بتا دیجیے کہ یہ غلطی ہے. روح میرے دوستو پہلے پاؤں سے روح نکلی اور آپ لوگوں کو دیکھ رہے ہیں، بتا رہے ہیں، نصیحت کر رہے ہیں. جتنی دعائیں ہیں کلمہ طیبہ فرمایا کہ دیکھو میرے جنازے میں دیر نہیں ہونی چاہیے، جمعے کی نماز پڑھی جائے، جمعے کی نماز میں کوئی خلل نہ آئے، کوئی ڈسٹربینس نہ ہو، اور میرا جنازہ فوراً تیار کیا جائے، اور میرے جنازے میں میری تعریف کا کوئی شعر نہ پڑھا جائے، میری تعریف نہ پڑھی جائے. اگر میرے جنازے میں اگر کچھ پڑھنا ہے تو یہ پڑھو کہ کعبے کے بدر جا تم پہ کروں درود، کعبے کے بدر جا تم پہ کروں درود. میرے دوستو یہ الگ ٹاپک ہے، آپ نے ساری وصیت اور نصیحت کی، سارے لوگ آتے رہے، ایک مسلمان ڈاکٹر سید عاشق حسین اس وقت آئے، وہ سید بھی تھے، جب کسی نے بتایا کہ سید ہے تو انہوں نے ہاتھ پڑھا بڑھا کر کے مسافہ کیا. اور میرے دوست تو ٹھیک، 38 پاس 2 PM 28 October Friday 1921 عیسوی. خدا کا شکر ہے کہ اس موقع پر میں 28 میں میں ساؤتھ افریقہ میں، اور انشاءاللہ آج بھی عرس ہے اور 28 کو بھی خدا نے چاہا تو عرس ہوگا. اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ پوری دنیا کو ایمان اور یقین دیتے ہوئے رخصت. عزیز اور دوستو میں آپ سے جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اس ٹاپک کے اوپر میں 20 سال سے بول رہا ہوں اور انشاءاللہ زندگی بھر بولتا رہوں. آپ جس زمین پر اس وقت الحمدللہ یو آر سیٹڈ دس لینڈ، جس زمین پر اس وقت آپ بیٹھے ہوئے، 1400 ہجری میں پہلا عرس ہوا اور اب 1409 میں یہ 10th عرس ہو رہا ہے، 10 سال ہو گئے. اس 10 سال میں
بہت سے پروگرام سامنے آئے. چونکہ یہ ملک اہل سنت و جماعت کا ملک ہے, نکال کی آبادی اہل سنت و جماعت کی آبادی ہے, یہاں اہل سنت و جماعت کی میجرٹی ہے, اس لیے یہاں اولیاء کاملین کے بہت سے آستان ہیں. اللہ ان سارے آستانوں کو آباد رکھے. ہمارے امام محمد رضا نے چونکہ سارے آستانوں کی حفاظت کی, سارے سلسلے کی حفاظت کی ہے, اس لیے حضور غوث العظم کے نام پر اور امام احمد رضا خان قادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے نام پر سنی رضوی جمعہ مسجد اور خانقاہ قادریہ رضویہ, یہ ایک خواب ڈریم آج سے 20 سال پہلے دیکھا گیا اور خیال تھا کہ یہ جگہ, یہ ایک خواب ڈریم آج سے 20 سال پہلے دیکھا گیا اور خیال تھا کہ یہ جگہ یہاں پر کچھ کنسٹرکشن ہو جائے تاکہ ہم آنے والے دوستوں کو ویلکم کریں, ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں ہمارے بزرگ یہاں تشریف لائیں, ویک اینڈ میں بھی آئیں, جب اپنے گھروں سے آئے تو یہاں وہ آ کر آرام کریں, یہاں اللہ اللہ کریں. یہ ایک میرا پران تھا, لیکن ہوا یہ کہ میری ریسپانسبلٹیز چونکہ پوری دنیا میں, میں یہاں اس پہ نہیں کر سکا, آیا اور چلا گیا, آیا اور چلا گیا. ہمارے دوستوں کا حال یہ ہے کہ جب میں آتا ہوں تو ان کی اسپیڈ تیز ہو جاتی. What I do مولانا پلیز ٹیل می, آسک what I do, what I do, what I do. اور جب میں چلا جاتا ہوں تو بس میرے دوست کو بات ختم ہو جاتی. آپ لوگوں کا کوئی قصور, آپ بڑے اچھے ہیں, آئی ریسپیکٹ یو, آپ نے بڑی امداد کی ہے اس میں کوئی شک نہیں, آپ نے ایک مدرسہ نہیں بہت سے مدرسے آپ نے بنائے, بہت سی خانقاہیں آپ نے بنائی, اور مجھے آپ جانتے ہیں, آئی ڈڈ ناٹ آسک یو اینی تھنگ اباؤٹ مائی سیلف فار مائی سیلف, میں نے اپنے لیے آپ سے کچھ نہیں مانگا. میں 20 سال سے یہاں آ رہا ہوں, میں نے کچھ اپنے لیے میں نے آپ سے کچھ نہیں کہا. یہاں ہر سال اعلان ہوتا ہے آئی ڈو دس اینڈ دیٹ, لیکن ابھی تک میرے دوست کچھ نہیں ہوا. آئی ایم ویری سوری اباؤٹ دس اباؤٹ دیٹ, مجھے خود افسوس, لیکن ٹائم از ٹائم میرے پاس. اے رضا ہر کام کا ایک وقت ہے, اے رضا ہر کام کا ایک وقت ہے, دل کو بھی آرام ہو ہی جائے گا. میں سمجھتا ہوں کہ وہ ٹائم نہیں آیا تھا, اب ٹائم آ گیا. پروگرام یہ ہے دوستو کہ within one week ہم یہاں کنسٹرکشن شروع کر رہے ہیں. ایک فقیر شروع کر رہا ہے, I have no money in my pocket, but Alhamdulillah, I have blessing of Hazur Ghaus Ulazam, I have blessing of Imam Ahmad Raza. میں تیری یہ نہیں, میں جانتا ہوں کہ, اور پھر آپ بھی میرے دوستوں, میں آپ کو مٹیریل پیپل نہیں سمجھتا, آپ بھی تو الحمدللہ بزرگ ہیں, آپ بھی عقیدت مند ہیں, آپ بھی بزرگوں کے ماننے والے ہیں. میرے عزیزوں, میرے دوستوں, پاس اس پاس جو کچھ ہوا اس کو بھول جائیے, کیا ہوا نہیں ہوا آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ڈسکس اباؤٹ دی میٹر اباؤٹ دی پاس. لیکن اب اگر
سنی رضوی سوسائٹی انٹرنیشنل اور ہماری سنیوں اگر ایک مہینے میں آئی ہیڈ اونلی ون تھنگ فار کنسٹرکشن ٹو اسٹارٹ کنسٹرکشن ورک ٹو اسٹارٹ آئی ہیڈ لمیٹڈ ٹائم اونلی ون منتھ اگر سنیوں نے کیونکہ میرے دوستو یہ میں اب میرا مکان نہیں ہوگا میں تو ظاہر ہے کہ آپ بھی دنیا سے جائیں گے میں بھی دنیا سے چلا جاؤں گا ایک طرف کے رہنے والوں ہمیشہ کے لیے غوث العظم کی میموری اور امام محمد رضا کی میموری رہ جائے آنے والی نسل جہاں یاد کرے گی علماء وہاں آئیں گے پیرانے طریقہ پائیں گے مشائخ آئیں گے یہ کوئی محمد ابراہیم خشتر کے لیے نہیں ہے سارے علماء سارے مشائخ ہیں سارے سنیوں کے لیے اس لیے صرف ون منتھ ہے اس لیے پلیز او مائی ڈیئر برادرز سسٹرز ان اسلام فیتھ فل ڈیئر سسٹرز ڈیئر برادرز آئی ڈرا یور انٹینشن ٹو دس فیکٹ دیٹ آئی ہیو اونلی ون منتھ فار دی کنسٹرکشن آف خانقاہ اینڈ ماسک کیونکہ میرے دوستو ہمارا ایم یہی ہے باقی جو دوسرے کام ہیں وہ پھر بعد میں آپ لوگ کیجیے گا آپ جانتے ہیں کہ اس کے لیے اس دنیا میں رہنے کے لیے فزیکلی میرے دوستو پیسے کی ضرورت ہے آپ اچھی طرح جانتے ہیں ہم لوگ مٹیریل ورلڈ میں رہتے ہیں ہمیں اس کے لیے گرام چاہیے آپ یہ نہ دیکھیے کہ کون بول رہا ہے ڈونٹ لک دیٹ ہو از اسپیکنگ بلکہ یہ دیکھیے کہ فار واٹ اسپیکنگ فار واٹ پرپز اسپیکنگ یہ مت دیکھیے کون بول رہا ہے یہ دیکھیے کس کے لیے بول رہا ہے میں غوث العظم کے لیے بول رہا ہوں امام محمد رضا قادری رحمت اللہ تعالی علیہ کے لیے بول رہا ہوں اس لیے میں جانتا ہوں کہ جلسوں میں جو اپیل ہوتا ہے میرے دوستوں اس کا ریزلٹ 0/0 ہوتا ہے جلسوں میں یہ اپیل ہونے سے کچھ بھی نہیں ہوتا لیکن آئی ریسپیکٹ یو آئی ٹرسٹ یو مجھے آپ پر اللہ اس کے رسول کے فضل و کرم سے بھروسہ ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ میری اپیل یوز لیس نہیں ہوگی اس لیے پلیز میں آپ سے نہیں کہوں گا کہ آپ مجھے اتنا دیجیے اور اتنا دیجیے یہ آپ کی مرضی ہے میرے دوست کیونکہ آپ جتنا دیں گے اللہ اس سے زیادہ آپ کو دے گا 100% 200% 300% اللہ تعالیٰ آپ کو عطا فرمائے گا آپ جانتے ہیں کہ یہ جو ٹارگٹ ہے یہ ملین اینڈ ملین رینک کا ہے میرے دوستو یہ 1000-2000 رینک کی بات نہیں آپ یہ زمین دیکھ رہے ہیں اگر ہم یہاں کچھ نہ کر سکے تو خدا وہ دن نہ لائے کہ یہ زمین میرے دوستو ہاتھ سے نکل جائے اور وہ سارے سندھیوں کے لیے بہت ہی بدنامی اور شرم کی بات ہو اس لیے میں لیڈیز سسٹرز برادرز سب سے میں اپیل کروں گا کہ آپ جو بھی دینا چاہیں دیں دل کھول کر دیں اور میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ آئی ایم ریسپانسبل آف دی منی ڈونٹ آپ پریشان مت ڈونٹ واری اباؤٹ دی منی آئی ایم ریسپانسبل بائی گریس آف مائٹی اللہ آئی ول سی دی منی آئی ول لک منی میں اس کو خرچ کروں گا جس مقصد کے لیے آپ دیں گے اسی میں خرچ کروں گا یہ غوث العظم کا غلام اور ایک کتا بول رہا ہے میں ادھر ادھر کی بات نہیں کرتا اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے
لوگوں نے اسٹارٹنگ کی ہے یقیناً اللہ تعالیٰ ان کو بہت اجر دے گا. لیکن آپ کو معلوم ہے کہ یہ ملین اینڈ ملین پروجیکٹ ہے, ملین اینڈ ملین پروجیکٹ ہے, اور میں مٹیریل مانگتا ہوں, کنکریٹ مانگتا ہوں, سرنج مانگتا ہوں, آئرن مانگتا ہوں, تاکہ اس کو بہت جلدی within 1 month I have no time. اور میں آپ کا شکریہ کیسے ادا کروں, آپ لوگ بڑے پیارے بڑے اچھے اور آپ انشاءاللہ تعالی یہ ایک ایک پیسہ اور ایک ایک رینک یہ بہت کچھ اس سے کام لیا جائے گا. لیکن پھر بھی میں امید کرتا ہوں کہ ہر آدمی ان مین سیکشن, ان لیڈیز سیکشن, ان بیلر سیکشن, ان سسٹم سیکشن, آپ ہنسیں گے کہ صاحب یہ ایک ایک رینک سے کیا ہوگا. سنو سنو انشاءاللہ جہاں ایک رینگ ہے وہاں ہزار بھی ہوگا, جہاں ہزار ہوگا وہاں لاکھ بھی ہوگا, جہاں لاکھ ہے وہاں ملین بھی ہوگا. میرے دوستوں آئی بلیو, بارک اللہ ماشاء اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے ان دوستوں کو میں سمجھتا ہوں, بارک اللہ, یہ دیکھیں یہ زندہ دل. اور ابھی تو آپ ظاہر ہے کہ آپ کے پاس ابھی تو پیسہ نہیں ہے اور ابھی آپ ویسے ہی عرس میں شرکت کے لیے آئے ہیں, لیکن آپ مائنڈ کر لیں کہ آپ کو اس پروجیکٹ میں کتنا حصہ لینا ہے. اگر آپ نے کچھ مائنڈ کیا ہے, اف یو تھنک, اف یو میڈ اینی ڈیسیزن, پلیز ٹیل می, آئی ول اناؤنس اباؤٹ یور ڈیسیزن ان شاء اللہ تعالی. میں سمجھتا ہوں, دیکھیے ہمارے بزرگوں نے حصہ لیا, یہ اللہ کے نیک بندے ہیں, انہوں نے پہلے بھی دین کا بہت کام کیا ہے الحمدللہ, یہاں بھی کام کیا, اپنی بستی میں بھی کام کیا, پیٹر جی میں بھی کام کیا. اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو سلامت رکھے, ان لوگوں سے بڑی امید ہے کہ یہی وہ لوگ ہیں جو اس پروجیکٹ کو جو غوث العظم کے نام کے اوپر اس وقت ہے وہ انشاءاللہ جاری رہے گا. بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت آپ لوگ عرس میں آئے اور آپ کو یہ خیال نہیں تھا کہ یہ ایسا کچھ اعلان ہوگا. دیکھیں ہمارے والنٹیئرز, پلیز والنٹیئر بیک اپ, بہت سو چکے اب گھر میں رہنے کا وقت نہیں ہے, نکل جاؤ, نکلو گھر سے, نکلو جاؤ بازاروں میں, جاؤ گلیوں میں, جاؤ دامن پھیلا دو وہ سماج کے نام کے اوپر. عرس کرنے کے بعد ہمارا دوسرا کام کنسٹرکشن ورک ہے, اس کے لیے ہمیں والنٹیئرز کی ضرورت ہے, ہیلپرز کی ضرورت ہے. اور میں آپ سے یقین کرتا ہوں کہ جتنے لوگ ہیں یہ سب آپ کو دیں گے, کوئی بھی آدمی ریفیوز نہیں کرے گا, کیونکہ میں ڈربن کے مسلمانوں کو جانتا ہوں, یہ لوگ جدا کرنا دیتے. یہ لوگ بہت فیتھفل, یہ لوگ میرے دوستو فیتھفل مسلم, فیتھفل سنی. اس لیے اس موقع کے اوپر لوگ کہیں گے صاحب مولانا صاحب کو کیا ہو گیا, ملین پروجیکٹ ہے اور یہ ایک ایک رین چندہ کر رہے ہیں. تو بھائی میرے, بات اصل میں یہ ہے کہ میں کسی کے دل کو توڑ نہیں سکتا, میں یہ نہیں کر سکتا کہ اگر کوئی ایک رین دے تو میں اس کو ریفیوز کر دوں. یہ تو یوسف علیہ السلام کے بازار میں ہم آ گئے جی, اکارڈنگ ٹو یور کیپیسٹی یو کین بائی ایوری تھنگ, آپ اپنی کیپیسٹی کے مطابق جو چاہیں کریں اور پوری ذمہ داری کے ساتھ. دیکھیے یہ جو رقم ہے یہ اس وقت میں خود موجود, اس رقم کو کہاں رکھنا ہے, کیا کرنا ہے, الحمدللہ بائی گریس فرمائی جی اللہ, آئی ایم ریسپانسبلٹی. میں جانتا ہوں کہ ایک ایک پیسہ قوم کا وہ امانت ہوگا,
اور قوم کی حمایت ضروری ہے تو اس کی حمایت کی جائے. میرے عزیزوں, میرے دوستو, اگر آپ میں کانکریٹ کوئی دے سکتا ہے, کوئی اینٹ دے سکتا ہے, کوئی آئرن لوہا دے سکتا ہے, یا کوئی اور سیمنٹ دے سکتا ہے, تو ہمیں اس کی ضرورت ہے تاکہ بہت جلد اس کام کو شروع کیا جائے. اور میں انشاءاللہ تعالی اس وقت تک, اللہ کے فضل و کرم سے میں کچھ نہیں کہتا, لیکن میرا خیال ہے کہ میں اس وقت جاؤں گا جب یہاں کام اسٹارٹ ہو جائے گا. اور اس کے لیے مجھے آپ کے ہیلپ کی ضرورت ہے, مجھے. اور یہ آپ یہ نہ سمجھیں کہ بس یہ چندہ ہو گیا تو آپ, نہیں, آپ سب ہمارے والنٹیئر ہیں, آپ سب ہمارے ہیلپر ہیں. آپ اپنی برادری میں, اپنی فیملی میں, کاسٹ میں, اپنے گروپ میں, جہاں جہاں آپ رہتے ہیں جائیے, کلیکشن کیجئے, اور اس کے بعد آئیے, اور آنے کے بعد وہ سارا پیسہ جمع ہوگا, اور باقاعدہ ہر پیسے کے لیے رسیپ, یہ جتنا رقم ہے اس کی رسیپ ہوگی. رسیپ کے بغیر کوئی رقم ایکسپٹ نہیں کیا جائے گا. بغیر رسیپ کے, بغیر ریسپانسبلٹی کے کوئی پیسہ کسی کو نہ دیا جائے, یاد رکھو, کیونکہ یہ بڑی ذمہ داری کا کام ہے. میں امید کرتا ہوں کہ اس وقت چونکہ آپ لوگ یہاں عرس میں آئے, اور آپ کا خیال نہیں تھا کہ یہ سب پروگرام ہوگا, اور آپ کے جیب میں جو کچھ تھا آپ نے لا کر کے دے دیا, اللہ تعالیٰ آپ کو بہترین اجر دے. لیکن میں امید کرتا ہوں کہ آپ ایک اچھی رقم اپنی کمپنی, اپنی فیملی, اپنی سوسائٹی کی جانب سے دکھائیں, تاکہ سنی رضوی سوسائٹی اس پوزیشن میں ہو کہ اس کام کو ہم اسٹارٹ کر سکیں. اے رب کریم, ہمیں اس کی توفیق عطا فرما. یہ امام احمد رضا خان قادری رحمت اللہ تعالی علیہ کا 69th اینول عرس ہے, اور یہاں یہ 10th ہے لوکل عرس. ظاہر ہے کہ اس وقت ایک بچے کے لیے عرس کا جو پروگرام تھا آپ کے سامنے آ چکا, جو باتیں تھیں آپ نے سن لی, اور مجھے امید ہے کہ ہمارے والنٹیئرز کل سے آپ کے پاس آئیں گے. جب وہ آئیں گے تو ان کو خالی ہاتھ نہ لوٹائیے, اور ضرور ان کی مدد کیجیے تاکہ ہم اس پوزیشن میں ہوں. اور آپ کو یہاں جانتے ہیں, آپ رہتے ہیں, آپ کنسٹرکشن کرتے رہتے ہیں, آپ کو معلوم ہے کہ ہمیں کیا چاہیے. یہ ہمیں کہنے کی ضرورت نہیں ہے, اتنی بڑی زمین اور اس کے لیے جو کچھ کرنا ہے ہمیں کیا چاہیے. اس لیے ہمارے والنٹیئر کل سے آپ کے پاس آئیں گے, ان کے پاس رسیپ ہوگی, میں اس رسیپ کو چیک کروں گا پہلے, پھر میں دوں گا, اور وہ آئیں گے اور پوری باڈی رسپانسبل ہوگی, اور میں خود چیک کروں گا کہ رقم کہاں سے آتی ہے اور کتنی رقم جمع ہوتی ہے اور کس طرح سے اس کو خرچ کیا جاتا ہے. اے رب کریم, ہمارے ان بزرگوں کو شاد و آباد, ہمارے ان دوستوں کو, ان سنیوں کو شاد و آباد, اے اللہ ان کو اور ان کے والدین کی مغفرت فرما, ان کے آبا اجداد کی مغفرت فرما, اور انہیں توفیق دے کہ مسجدوں, مدرسہ, خانقاہ یہاں ہو, اور قیامت تک کے لیے حضور غوث العالم کا پرچم بلند ہو. امام محمد رضا خان قادری رحمت اللہ تعالی علیہ کا نام نامی یہاں کا پرچم یہاں لہرائے. اے رب کریم, ہمیں اس کی توفیق عطا فرما. کھڑے ہو جائیے اور صلاۃ و سلام عرض کیجیے.